बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग। आज मैं आपके सामने आई हूँ मुसफ़ नावल का रिव्यू देने के जैसे हमने उसे 22 इक़्तिसाद पर मुश्तमिल इस नावल को हमने ख़त्म किया। वैसे तो इसमें किस्तें नहीं थी, बल्कि मैंने अपनी आसानी के लिए और आप लोगों की आसानी के लिए इसको किस्तों में डिवाइड किया एंड देन आप तक पेश किया। आपके कमेंट्स का और आपके फीडबैक का मुझे इंतज़ार रहा, चूँकि लोगों का अब ज़्यादातर किताबों से और अखलाकी तरबियत से कोई ताल्लुक़ ज़्यादा नहीं रहा, तो इस वजह से शायद थोड़ा मुझे मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी, पर मेरा शौक़ है, मैं इसे हमेशा के लिए कंटिन्यू रखूँगी। जो सुनना चाहेगा वो ज़रूर देखेगा, जिसको पढ़ने का शौक़ होगा, जिसको किताबों का शौक़ होगा और जिनके पास किताबें अवेलेबल नहीं होती, तो उनके लिए मेरा चैनल हाजिर है और वो अपनी फेवरेट बुक्स के नेम्स भी मुझे बता सकते हैं कि हम ये सुनना चाहते हैं या ये आपके पास अवेलेबल हो तो आप इसे ज़रूर पढ़ें। जन्नत के पत्ते के बारे में मुझे बहुत से लोगों ने कहा कि आप उसे अपनी उसमें शामिल करें और नेक्स्ट आप जो हैं वो जन्नत के पत्ते रीड करें। तो आपको नज़र आ रहा होगा मेरे पास पढ़ा तो है, तो मुसफ़ के हिसाब से तो वो थोड़ा सा नावल जो है वो ज़्यादा है, उसकी इक़्तिसाद भी ज़्यादा होंगी और एक किस्त भी काफ़ी लंबी होगी। अभी जैसे मेरी किस्त आधे घंटे की होती थी, आधे घंटे से भी थोड़ा 40 मिनट की भी चली जाती थी, तो जन्नत के पत्ते इज़ टोटली लॉन्ग एंड उसकी इक़्तिसाद भी ज़्यादा लंबी हो सकती है। लेकिन जिनको शौक़ होता है वो पढ़ते भी हैं और जिनको शौक़ होता है वो सुनते भी हैं। बहुत से लोग ऐसे हैं जो एक ही नावल जो है वो 2 दिन के अंदर भी ख़त्म कर देते हैं, चाहे वो कितना बड़ा नावल हो। ये आपको हालिम नज़र आ रहा है, ये मैंने पढ़ा था, ये बहुत बड़ा नावल है हालिम निम्र अहमद का। ये टाइम फ्रिक्शन पे है, टाइम जो वक्त मूव कर जाता है, आप वक्त में मूव कर सकते हैं, ये उसके ऊपर मबनी एक नावल है। और आप देख सकते हैं जिनको पढ़ने का शौक़ होता है वो ज़रूर पढ़ते हैं और जिन्हें उनको देख के ही हार्ट अटैक आ जाता है, देख के कि ये क्या व्हाट इज़ दिस, हम इसको नहीं पढ़ सकते इतना ज़्यादा। लेकिन निम्र अहमद के नावल्स की मैं एक बात बताऊं कि मुसफ़ तो चूँकि उनका पहला नामवर और मशहूर नावल है, उससे पहले उन्होंने बहुत से नावल्स लिखे, लेकिन कराक्रम का ताजमहल सबसे ज़्यादा मशहूर हुआ। लेकिन वो किसी भी एतबार से मजहबी नावल आप नहीं कह सकते, या वो सिर्फ एक मंजर कशी पे मबनी था। सियाहत का जिनको शौक़ होता है या जिनको घूमने फिरने का शौक़ होता है और किताबों के ज़रिए वो घूम फिर सकते हैं, किताबों के ज़रिए सियाहत कर सकते हैं, तो वो ज़रूर कराक्रम का ताजमहल पढ़ें। उन्हें वहाँ की पूरी जो है पूरा सिनेरियो जो है वो क्रिएट कर देती हैं। लेकिन एक मजहबी एतबार से या इस्लामी लिहाज से या इस्लामी तालीमात के लिहाज से, या एक आप कहें कि सबक आमूज़ जो नावल होता है जिससे आप कुछ सीख सकें या जो आपकी लाइफ को बदल सके, लाइफ चेंजिंग जिसमें मैसेजेस हों, उस हिसाब से मुसफ़ निम्र अहमद का पहला नावल था जिसमें उन्होंने टोटली अपने कुरान की जो तालीमात हैं उनको बयान करने की एक स्टोरी के साथ, एक नावल को लेकर चलते हुए एक स्टोरी के साथ बयान करने की कोशिश की कि रीडर बोर भी ना हो और रीडर जो है वो उनकी लिखाई से कुछ ना कुछ सीखे ज़रूर। सिर्फ ये नहीं कि एक नावल पढ़ लिया और एक कहानी जहन में तख्लीक कर ली और जिंदगी जो है वो बेकार, मतलब कि कोई मकसद नहीं जिंदगी का। खैर, मेरी लाइफ हिस्ट्री का भी ये पहला ही नावल था जो मैंने पढ़ना। मैं बचपन से कहानियां पढ़ती हुई आ रही थी और
مجھے ویسے بھی اس ریلیٹڈ ٹو اسلام پڑھنے کا بہت شوق ہوتا تھا کہ بندہ کوئی چیز پڑھے تو کوئی چیز اس میں پک بھی کرے، کوئی چیز اس سے مطلب کہ اس سے کچھ سیکھے بھی. یہ نہیں کہ آپ ایک چیز پڑھ لیں اور پڑھنے کے بعد آپ کو اس کا کوئی نہ فائدہ نہ نقصان، بس آپ کا ٹائم پاس ہو گیا. اس میں آپ ٹائم پاس بھی بہت اچھا ہو جاتا ہے اور آپ جو ہیں وہ ناول کے ساتھ ساتھ آپ قرآن بھی پڑھ رہے ہوتے ہیں. اور یہ میری ریڈنگ ہسٹری کا پہلا ناول تھا جو میں نے پڑھا، اور اپنی اسٹوڈنٹ لائف میں نے یہ اسٹارٹ کیا تھا، اور مجھے نہیں لگتا میں نے زیادہ ٹائم لیا ہوگا. میں نے فوراً ہی اپنا ناول ختم کر لیا 3 دن کے اندر اندر. اور اس کے بعد میں نے جیسے وہ جذباتی ہو جاتے نا لوگ کہ نہیں میں بھی قرآن پڑھوں گی اور میں بھی جو ہے وہ قرآن کو سمجھنے کی کوشش کروں گی، اور قرآن کے ذریعے میں جو ہوں وہ اپنی زندگی کے مسائل اور اپنی زندگی کو قرآن کے مطابق گزارنے کی کوشش کروں گی. پر وہ اسٹوڈنٹ لائف تھی، 3 دن کا جوش تھا، اور قرآن کو سمجھنا میں نے ترجمہ پڑھنا تو شروع کیا اس مصحف کے بعد، مصحف کو پڑھنے کے بعد. لیکن ترجمہ بھی obviously آپ کا جب تک کوئی رہنما نہ ہو یا کوئی تفسیر ایسی آپ کے پاس نہ ہو، یا پھر کوئی آپ کو جس طرح اس ناول میں بتایا گیا کہ قرآن عربی میں اتارا گیا اور آپ کو عربی میں ہی اس کو سمجھنا، تو پہلے آپ عربی مطلب کہ سیکھیں اینڈ دین قرآن پھر آپ پہ اترے گا. تو ہم جو ہیں وہ اردو میں سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، اردو میں ہی اس کو اپنے اوپر سوار کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو وہ میرے لیے تھوڑا مشکل ہو گیا. پھر اسٹوڈنٹ لائف اتنی بزی ہوئی کہ بھائی آہستہ آہستہ کٹ آف ہو گیا. بس ہم عربی میں قرآن پڑھ کے اپنے آپ کو ہی ثواب دے دیتے ہیں کہ چلو اللہ ہمیں اس کا ثواب دے، اللہ ہمیں اس کا ثواب دے، لیکن اس کے مطلب پہ ابھی تک ہم نے غور نہیں کیا. بات کر رہی تھی نمرہ احمد کے ناولز کی. ان کی ایک مجھے ڈرا بیک یہ لگتا ہے، یا ایک لوگ جو پیچھے ہٹ جاتے ہیں ان کا ناول پڑھنے کی وجہ، ایک نہ پڑھنے کی ایک وجہ یہ بھی ہوتی ہے کہ جس طرح آپ یہ دیکھ رہے ہیں ان کے ناولس. اور یہ نمل از سو امیزنگ ناول. آپ کو اگر نمل کتنا بڑا ناول ہے، اس کا یہ منظر کشی بہت زیادہ ان کی جو ناولز میں ہوتی ہے، وہ منظر کشی بہت زیادہ ہوتی ہے. اب ٹو دا پوائنٹ بات نہیں ہوتی. ہاں آپ قرآن کو اس میں لے کر آئیں، آپ قرآن کی تعلیمات بھی دیں، آپ اپنے ناولز کے ذریعے قرآن کو پھیلائیں، بہت اچھی بات ہے. پر جب آپ ایک سین کریٹ کرتے ہیں، لائک آپ کہیں گے فائزہ کرسی پر بیٹھی تھی اور اس کے ارد گرد کتابیں تھیں، اوپر یہ والی کتاب تھی، نیچے یہ کتاب پڑھی تھی، سامنے یہ پڑھی تھی، پھر کرسی اس طرح پڑھی تھی اور اس طرح. جب اتنا زیادہ آپ بیک گراؤنڈ کے بارے میں بات کرتے ہوئے اصل مدعے پہ آنے سے پہلے آپ بیک گراؤنڈ کو اتنا ڈیٹیل میں بیان کریں گے تو پڑھنے والا بور ہو جاتا ہے، اور ایون کہ اسکپ بھی کر دیتے ہیں ہم اکثر وہ منظر کشی کے جتنے بھی وہ لکھا گیا ہوتا ہے، ہم اس کو اسکپ کر دیتے ہیں. تو یہ ایک ڈرا بیک مجھے ان کے ناولز کا لگتا ہے. لیکن جب میں نے مصحف پڑھا تو اس کے بعد میں نمرہ احمد کی فین ہوں، اور میرا خیال ہے میں نے اس کے بعد جنت کے پتے پڑھ لیا. اور جنت کے پتے پڑھنے کے بعد تو میں نے کہا کہ اس سے بہترین ناول تو دنیا میں نہ کوئی لکھ سکتا ہے اور نہ کوئی ہو سکتا ہے، کیونکہ اس میں سسپینس بھی، اس میں جو ہے وہ دین بھی، اس میں جو ہے سبق بھی، اس میں جو ہے رومانس بھی، اس میں جو ہے پیار محبت، اور جو سسپینس، مجھے ویسے بھی سسپینس بہت پسند ہے، سسپینس کا عالم اس میں بیان کیا گیا. اینڈ دین اس سسپینس کو جیسے سے آہستہ توڑا گیا اور رازوں سے پردہ آہستہ آہستہ اٹھتا گیا، تو وہ بہت بہترین ناول تھا. اور میں تو نمرہ احمد خود بھی اس سے بہتر ناول نہیں لکھ سکتی. دس از دا اینڈ آف دا ناول، اینڈ آف دا بیسٹ. پر جب ان کا نمل ناول آیا تو وہ باوجود اس کے کہ وہ اتنا بڑا ناول تھا، میں نے اس کو پڑھا. اور نمل سورہ نمل سے وہ ریلیٹ کی گئی ہے، اور اسی کو لے کر سورہ نمل کو بہت ڈیٹیل میں ایک ایک پوائنٹ پہ اس کو جس طرح بیان کیا گیا ہے سورہ نمل کو، بہترین، آؤٹ اسٹینڈنگ.
تو उसमें क्या था कि जब मैंने जन्नत के पत्ते पढ़ लिया और फिर जब मैं नमल पढ़ने लगी, ओहो, मैंने सोचा था कि जन्नत के पत्ते के बाद तो हो ही नहीं सकता कि कोई अच्छा नावल इससे बेहतरीन लिखाई कोई हो सकती हो, लेकिन नमल जन्नत के पत्ते से भी बेस्ट नावल था, और उससे ज़्यादा जो है वो अट्रैक्टिव, और उससे ज़्यादा सस्पेंस, और उससे ज़्यादा जो है वो उसमें मोहब्बत और रोमांस, और उसमें भी सबक थे, बहुत अच्छे अच्छे बातें बताई गई थी जिससे आप बहुत कुछ सीख सकते हैं। खैर वही बात कि ये किताब ज़रूर अपने घर में, अगर आप इस्तेताअत रखते हैं तो ये मुसहफ़ तो मैं ज़रूर कहूँगी कि अपने घर में रखें और अपने बच्चों को दें ताकि वो पढ़ें। इससे उनकी उर्दू वोकैबुलरी भी अच्छी होगी, उनकी रीडिंग भी अच्छी होगी, उनकी जो उर्दू भी अच्छी होगी, और इस तरह उनको अच्छा पढ़ने का मौका मिलेगा और वो अच्छी उनकी हैबिट बनेगी। क्योंकि मेरा पहला नावल मुसहफ़ था, और मैंने और उसके बाद मैंने जो है वो मुसहफ़ टाइप नावल ही पढ़ने को तरजीह दी, क्योंकि मेरे एक दिमाग में एक अक्स बन गया था कि मुझे इसी तरह के नावल्स पढ़ने हैं। तो मैं सियासी या फहाशी टाइप नावल्स या रोमांटिक नावल जिसमें से मोहब्बत की कहानियाँ हो, कोई सबक ना हो, और रोमांस ही चल रहा हो, और वो बाल खुल के बैठी है और बारिश हो रही है, उसने उसका हाथ थाम लिया, उसका हाथ पकड़ लिया। इवन के निम्र अहमद के नॉवेल्स में ऐसे रोमांस होता है, लेकिन एक दूसरे का हाथ पकड़ लेना, एक दूसरे को गले लगा लेना, बारिश का बरस जाना, उसमें कोई फजूल हरकत, इस तरह का कुछ भी नहीं होता। मतलब मोहब्बत भी होती है तो उसकी एक हद बताई गई होती है, लिमिट बताई गई होती है। इंसान है, इंसान को मोहब्बत हो ही जाती है, चाहे वो लड़का हो चाहे वो लड़की हो, लेकिन आपको लिमिटेशंस बताई हुई हैं कि दीन के हिसाब से आपकी ये लिमिटेशंस हैं। तो हमें अच्छी सोहबत और अच्छी आदतें अपनानी चाहिए ताकि आगे वो हमें कंटिन्यू रखने में आसानी हो। शुरू से ही अगर हम अच्छा पढ़ेंगे तो हमें अच्छी चीज़ें ही पसंद आएंगी और हम अच्छी चीज़ें ही खरीदेंगे और उन्हीं पे पैसा इन्वेस्ट करेंगे, ना कि हम जो हैं वो मोबाइल का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें, टाइम जो है वो वेस्ट करें और ऊट पटांग चीज़ें देखें। इंटरनेट पे तो जब कोई एक चीज़ सामने आ जाए तो बंदा स्किप भी करना चाहे तो नहीं करता, बस देखता चला जाता है, और फिर देन उस टाइप की वीडियोस हमारे सामने आती जाती हैं और हम देखते जाते हैं। तो ये जो नॉवेल्स हैं, ये जो किताबें हैं, अगर ये अच्छी शुरू से ही आप अगर अच्छा टेस्ट रखें तो आपका टेस्ट अच्छा ही रहता है। और शुरू से ही अगर आप का टेस्ट, आपने कोई ऐसी किताब पढ़ ली है या आपने कोई ऐसा नॉवल पढ़ लिया है जिसका जो बेकार है पढ़ना, जिसकी कोई बुकत नहीं है, जिससे कोई सबक नहीं मिल रहा, जिससे आपकी जिंदगी में बुरा असर पड़ रहा है बजाय अच्छा असर पड़ने के, तो इससे बेहतर है कि आप ऐसी किताब लें कि आप अपने बच्चों को दें, उनमें पढ़ने की आदत डालें, उनमें सीखने की आदत डालें, और उनमें इस किताब को पढ़ के अपने ऊपर अप्लाई करने की आदत डालें। और इस तरह वही ये नॉवेल्स पढ़ सकते हैं जो शौक रखते हैं, जिनको किताबें पढ़ने का शौक होता है, या जिन्हें जो है वो, मैं चाहूँगी कि मेरे बच्चे जो हैं वो निम्र अहमद के नॉवेल्स तो ज़रूर पढ़ें। और भी बहुत सी कहानियाँ हैं, बहुत से हुमैरा अहमद के भी मैंने पढ़े हुए नॉवेल्स, पर उनमें यही है कि आप उनको दीन का, जिस तरह थोड़ा बहुत अभी ये हाशिम नदीम का भी मैंने नावल पढ़े, वो अलग इश्क हकीकी बयान करते हैं। वो इश्क हकीकी होता है जो मतलब कि दरबारों पे जाके बैठ जाना या इस तरह की अजम्पशंस होती हैं, लेकिन दुनिया में रहकर, दीन पे चलकर, कुरान को समझ के, अहादीस बयान करके आप किस तरह जो हैं वो दुनिया के मामलात को चला सकते हैं, ये निम्र अहमद के नॉवेल्स में आपको बहुत अच्छे से नजर आता है। और दैट्स व्हाई आई लव द राइटिंग ऑफ निम्र अहमद, आई लव हर नॉवेल्स, और मैं इनका हर नॉवल पढ़ती हूँ जब भी आए,
بٹ ابھی مین مول نہیں پڑھ سکی میں کچھ مصروفیات کی وجہ سے، لیکن میں نے ان کا مطلب کہ تقریباً سارے ناولس پڑھے ہیں جو شروع کے ان کے ناولس ہیں، میرے خواب میرے جگنو، اور ایک ان کا ناول تھا پہاڑی کا قیدی۔ پہاڑی کا قیدی تو بہت ہی میں خواب میں چیف جسٹس آف پاکستان کا جب واقعہ پیش آیا تھا اس کے حوالے سے لکھا گیا تھا۔ میرے خواب میرے جگنو از ٹوٹلی اباؤٹ رومانس، اور اس میں کوئی دین کی بات نہیں ہے، اس میں جسٹ ایک لڑکا اور لڑکی کی لو سٹوری ہے۔ تو وہ وہ مصحف سے پہلے کا لکھا گیا ناول، مصحف کے بعد ان کے جتنے بھی ناولز ہیں وہ ایک ہی ٹرینڈ پہ چلتے رہے، مطلب کہ آگاہی کے لیے، دین کو پھیلانے کے لیے، دین کی تعلیمات کو آپ کیسے اپنے روٹین لائف میں استعمال کر سکتے ہیں، روٹین لائف کو کیسے آپ مینج کر سکتے ہیں آپ اپنی اسلامی تعلیمات کو لے کر، سب سے بڑھ کے قرآن کو لے کر، کیونکہ ہم فلانے نے یہ کہا، فلانے نے یہ کہا، فلانا یوں کہتا ہے اس کے بارے میں، ہم اس کو لے کے تو بہت اپنی لائف کو کر لیتے ہیں کہ ہاں ہمیں، اور اس میں بہت سے ہم پرستی اور بہت سی بدشگونی اور شگونی اور ان چیزوں میں پڑ جاتے ہیں۔ پر قرآن کو کیسے آپ نے لے کر چلنا ہے اپنے روٹین کے معاملات میں، وہ ہمیں ذرا ہماری سمجھ اور عقل سے تھوڑا قاصر ہوتا ہے، تو یہ ناولز آپ کو اس میں بہت ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں کہ کس طرح ہم قرآن کو پڑھ کے، کیونکہ اصل چیز تو قرآن ہی ہے نا جو ہمیں ملی ہے، جس رسی کو ہم نے تھامنا ہے۔ خیر ایک بات میں نے اور نوٹ کیا نمرہ احمد کے ناولز میں، اور وہ یہ کہ جب شروع میں وہ ناولز لکھتی تھی تو وہ اپنی ایج کے حساب سے اپنے ہیروز کی ایج ان کی بڑھتی جاتی، لائک پریشے تھی کراکرم کا تاج محل میں، تو اس میں اس کا جو ہیرو تھا وہ اس وقت جو ان کی ایج چل رہی تھی وہ اس حساب سے انہوں نے وہ ہیرو بنایا۔ مصحف کے ہیرو کو تو میں ہیرو مانتی نہیں ہوں، ہمایوں داؤد جو تھا وہ کہیں سے بھی اس میں ہیرو میٹیریل نہیں تھا، سوائے اس کے کہ وہ خوبصورت تھا اور اچھی شکل و صورت کے ساتھ اس کے بعد پیسہ تھا، ورنہ ہیرو ایسا نہیں ہوتا کہ جو آپ کو بیچ راستے میں چھوڑ جائے، جو آپ پہ اعتبار نہ کرے، جو آپ کو ذلیل و رسوا کرے، جو صرف ہیرو تو صرف محبت جب کرتا ہے تب آپ کا ہر طرح سے خیال رکھتا، آپ کی عزت کا، آپ کے مقام کا، آپ کے مطلب کہ آپ کو ہر طرح سے پروٹیکٹ کرتا ہے، لیکن چونکہ اس کی بیوی تھی محمد، تب بھی اس نے اس پہ اعتبار نہ کیا اور اس نے شک و شبہات کا نشانہ بنایا اور اس کو ڈیورس تک دی۔ تو میرے نزدیک تو ہمایوں داؤد کبھی بھی اس ناول کا ہیرو نہیں تھا، اس میں ایک بس ہیروئن کے گرد جو ہے وہ گھوم رہا تھا ناول، اور اسی کی زندگی کو بیس بنا کے۔ اچھا اس میں دو چیزیں تھیں، ایک لڑکی تھی کہ جو دین پہ چلتی تھی اور بعد میں وہ دنیا پرست ہو گئی، اور ایک لڑکی تھی جو دنیا پرست تھی اور بعد میں وہ دین پہ آ گئی۔ تو ہمیں دونوں چیزیں دکھائی گئی ہیں، دنیا میں دونوں ٹائپ کے لوگ ہوتے ہیں، جو بہت دنیا پرست ہوتے ہیں اور اللہ تعالیٰ ان کو دین کی ہدایت نصیب فرماتا ہے، ہم اپنے ارد گرد دیکھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کو دین کی ہدایت نصیب فرماتا ہے اور وہ دین کے راستے پر آ جاتے ہیں، لیکن وہ دنیا بھی نہیں چھوڑتے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ بہت سے ایسے لوگ ہوتے ہیں جو اپنے آپ کو بہت ولی اللہ سمجھتے ہیں، اپنے آپ کو قرآن کا بہت بڑا قاری سمجھتے ہیں، اور اسی غرور میں وہ قرآن بھی چھوڑ دیتے ہیں، اسی غرور میں وہ قرآن کو چھوڑ نہیں دیتے بلکہ قرآن ان کے ساتھ ہوتا ہے، قرآن کی تعلیمات پہ عمل کرنا چھوڑ دیتے ہیں، دین ان کے ساتھ ہوتا ہے، ان کی بظاہر شکل و صورت سے دین ان کے ساتھ ہوتا ہے، نمازیں وہ پڑھ رہے ہوتے ہیں، پر دین ان کے دل میں نہیں ہوتا، ان کے اندر نہیں ہوتا۔ تو یہ تھا میرا ریویو اس ناول کے بارے میں، اور میں چاہوں گی کہ آپ تو یہ تھا میرا ریویو اس ناول کے بارے میں، اور آپ لوگ آگے کیا سننا چاہتے ہیں، اور آپ لوگوں سے میں آئیڈیاز بھی لینا چاہوں گی کہ آپ اس چینل پہ جس کا نام محب کتب ہے، اس چینل پہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ اور کیا کیا
ہونا چاہیے، بچوں کے لیے کچھ ہونا چاہیے، سنا جائے، یا ریسنٹلی جو واقعات پیش آ رہے ہیں اس پہ کوئی پوائنٹ آف ویو چاہیے، میں اپنا پوائنٹ آف ویو بیان کروں، تو آپ مجھے کمنٹ سیکشن میں بھی بتا سکتے ہیں۔ اور میں نے کیسا یہ ناول ڈیلیور کیا، کوشش میری یہی تھی کہ میں پڑھتی جاؤں، بیچ میں ویسے مجھے تھوڑا سا ہوتا تھا کہ میں اپنا جیسے کسی جملے پہ کوئی لائن پہ مجھے اپنا تھاٹس آتے تھے کہ یہ اس نے کیوں بولا، یا اس نے یہ کیوں کہا ایسے، تو میں بتاؤں، لیکن پھر وہی ٹائم کی بات آ جاتی ہے کہ ٹائم بڑھ جاتا ہے اور لوگ جو ہیں وہ ٹائم ڈیوریشن دیکھ کے ویڈیو کو کھولتے نہیں ہیں، ویڈیو اسکپ کر دیتے ہیں، تو دیٹس وائی پھر میں نے زیادہ انوالو ہونے کی کوشش نہیں کی، جسٹ ریڈ کیا، آپ تک ناول پہنچایا،